sub dresses 2020. सब कुछ खाली हो गया सब कुछ अच्छा ये सारे अबाये 2020 के वो खाली हो गए ये भी अब आया है कलश वरी नहीं ये प्यारा है ये ऐसे अब आया दूसरा दिखाओ ये ऐसे बताता नहीं इधर दिखाओ Thank you.
I
مرحبا يا زباين بيت العود العنبر البخور تو یہ تھی ناظرین سوق الخیمہ شاپنگ ہو گئی سوق الخیمہ سے سوق الخیمہ نہیں ٹوٹی ہم اپنے پاؤں توڑ کے آگئے چل چل کے چل چل کے ہاں نا چل چل کے پاؤں توڑ کے آگئے اب چلو یہ سب کھولتے ہیں پھر دکھاتے ہیں کیا کیا لیا ہے
دکھاؤ کیا لیا ہے یہ کیا ہے سٹکر یہ میں لیا پزل اور اور یہ سوکس یہ تو میرا ہے ہٹو امی کی چوڑیاں دیکھتے ہیں دیکھو ماشاء اللہ ٹھیک لے تھی اور دیکھنے دو یہ دیکھو یہ بلو ہے یہ پنک ہے کلے یہ بتاؤ یہ کیسے ہے اچھا ہے منی پرس آپ لوگ کہاں پہ گئے ہوں گے نیا سامان آیا کھڑا ہوگا پیارا ہے آگے سے بلیک ہے پیچھے سے یلو دکھاؤ کیسا ابایا لیا ہے سدا بہار ابایا لیا ہے بہت اچھا کپڑا ہے اچھا اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ ابایا لیا ہے سوگر خیمہ سے یہ برقع ہے فوزی کا وہ دکھا ابایا بائی چانس یہ میرا اور فوزیہ کا سیم برقع نکل آیا ہم الگ الگ جگہ سے لیا نہیں نہیں سیم ریٹ ہے ہم دونوں کا نہیں نہیں میں نے پیسے نہیں دیا امی نے دیا نا اس لیے نہیں نہیں بائی چانس میرا اور فوزی کا ایک جیسا بایا نکل آیا اچھا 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 یہ دوپٹہ ہے اس کے ساتھ یہ دوپٹہ ہے یہ بھی دکھاؤ یہ بھی اچھا ہے اور ایک اور بھی ہے دوسرا یہ والا ہے زبردست ہے نا یہ ہے وہ کیا کس کے شانتا کھولو نیچے نیچے رکھو نظر نہیں آ رہا نہیں میں نے لے لیا مجھے پسند آ گیا یہ والا اس میں دو ہیں دو کھولو ایک یہ ہے اس کے اندر چھوٹا بس ایک ہی ہے نا ہاں ہاں بس یہ دو ہے اس کے اندر یہ ہے میں نے یہ بھی لیا ہے یہ دو ہاں یہ گفٹ دینا ہے مجھے کسی کو اور یہ کس کو دینا ہے یہ دوسرا شنتا لیا ہے ابائی کے ساتھ اور یہ جو چوڑیاں ہیرے والی اور یہ منی اسپیکر یہ ہے منی اسپیکر یہ خدود اور کیا ہے یہ شراب آرٹ کوئن کی چمک یوٹیوب کی یہ بھی یوٹیوب کے لیے لیا ہے اچھا یہ بھی یوٹیوب کے لیے لیا ہے معجون استغفر اللہ یہ لیا تھا مسکرا یہ لپسٹک یہ لو ماشاء اللہ یہ سب کچھ اور یہ کی چین میرا کی چین اس پرس کے ساتھ یہ لیا ہے اور یہ چھوٹی ویسلین اور یہ پرانے زمانے کی لپسٹک